عالية نامية عافية تولد في بدن العافية عافية الدنيا والآخرة. بلند تر اور فزو تر عافیت عطا فرما، ایسی عافیت جو میرے جسم میں دنیا و آخرت کی عافیت کو جنم دے. وَمْنُنْ عَلَيَّا بِالصَّحَّةِ وَالْأَمْنِ وَالسَّلَامَ فِي دِينِي وَبَدَنِي وَالْبَصِيرَةِ فِي قَلْبِي. اور مجھ پر احسان فرما، صحت امن اور دین و بدن کی سلامتی کے ساتھ، اور میرے دل کو بصیرت عطا فرما. والنفاذ في اموري والخشيه لك والخوف منك والقوه على ما امرتني به من طاعتك. اور میرے امور کو نافذ کر دے، مجھے اپنے خوف و خشیت سے نواز دے، جس اطاعت کا حکم دیا ہے اس کی قوت عطا فرما. والاجتناب لما نهيتني عنه من معصيتك. اور جس معصیت سے منع کیا ہے اس سے اجتناب کی صلاحیت عطا فرما دے. اللهم ومن علي بالحج والعمره وزياره قبر رسولك. خدایا میرے اوپر احسان فرما، حج و عمرہ اور زیارت پیغمبر کے ذریعے صلواتك علیہ ورحمتك وبرکاتك علیہ وعلى آلہ وآل رسولك علیہم السلام. میری صلوات و رحمت و برکات تیرے رسول اور آل رسول پر.